नाजरीन, काम और मजदूरी में एक वाज़ेह फ़र्क होता है। अगर उम्र, सेहत और मर्ज़ी के मुताबिक मुनासिब तरीके से हो तो काम है, और अगर ज़बरदस्ती, बेदिली या किसी भी किस्म के दबाव के साथ हो रहा हो तो जबर की मद में आ सकता है। आज हमारे माशरे में ऐसी कई मिसालें मौजूद हैं जो ऐसी सूरत हाल की अक्कासी करती हैं। मैं हुमैरा जहां ज़ेब आज आपके सामने एक अफ़साना लेकर आई हूँ जिसका नाम है जी आया साहब। ये अफ़साना सादत हसन मंटो का है, जिनकी किरदार निगारी और तस्वीर कशी का जवाब नहीं है। ये अफ़साना एक छोटे से बच्चे की कहानी है जो कि एक दर्द की कहानी है। अफ़साने का आगाज़ कुछ यूँ होता है। बावर्ची खाने की धुंधली फ़िज़ा में बिजली का एक अंधा कुमकुमा चिराग़े गौर की मानिद अपनी सुर्ख रोशनी फैला रहा था। धुएं से अटी हुई दीवारें हैबतनाक दियों की तरह अंगड़ाइयाँ लेती हुई मालूम हो रही थीं। चबूतरे पर बनी हुई अंगीठियों में आग की आखिरी चिंगारियाँ उभर उभर कर अपनी मौत का मातम कर रही थीं। साथ ही एक बरकी चूल्हे पर रखी हुई केतली का पानी ना मालूम किस चीज़ पर खामोश नहीं हो रहा था। दूर कोने में पानी के नल के पास एक छोटी उम्र का लड़का बर्तन साफ करने में मशगूल था। ये इंस्पेक्टर साहब का नौकर था। बर्तन साफ करते वक्त ये लड़का गुनगुना रहा था। ये लफ्ज़ नहीं थे जो उसकी ज़ुबान से बग़ैर किसी कोशिश के निकल रहे थे। जी आया साहब, जी आया साहब, बस अभी साफ़ हो जाते हैं साहब। अभी बर्तनों को राख से साफ करके उनको पानी से धोकर करीने से रखना भी बाकी था, और ये काम जल्दी से नहीं हो सकता था। लड़के की आंखें नींद से बंद हुए जा रही थी। सर सख्त भारी हो रहा था, मगर काम किए बगैर आराम ये क्यों कर मुमकिन था। बरकी चूल्हा बदस्तूर एक शोर के साथ नीले शोलों को अपने हलक से उगल रहा था। केतली का पानी इसी अंदाज से खिलखिलाकर हंस रहा था। दफतन लड़के ने नींद के नाकाबिले मगलूब हमले को महसूस करते हुए अपने जिस्म को एक जुम्बिश दी। जी आया साहब, जी आया साहब गुनगुनाता हुआ फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। दीवार गिरों पर चुने हुए बर्तन उस लड़के को एक गैर मुख्तमम टिकटिकी लगाए देख रहे थे। पानी के नल से रोज़ाना एक ही वाक़या देखकर कतरों की सूरत में गोया आंसू टिप टिप गिर रहे थे। बिजली का कुमकुमा हैरत से उस लड़के की जानिब देख रहा था और कमरे की फ़िज़ा सिसकियाँ भरती हुई मालूम दे रही थी। नाज़रीन, अफ़साना निगार ने ना सिर्फ अक्कासी की है उन हालात की या उस सिचुएशन की, बल्कि ये उस बच्चे की अपनी उस कंडीशन की भी अक्कासी है। फिर दफतन एक आवाज़ आती है, कासिम, कासिम। जी आया साहब, जी आया साहब। लड़का जो इन्हीं अल्फाज की गर्दान कर रहा था भागा हुआ अपने आका के पास गया। इंस्पेक्टर साहब ने कम्बल से मुंह निकाला और लड़के पर खफा होते हुए कहा कि बेवकूफ़ के बच्चे, आज फिर यहाँ सुराही और गिलास रखना भूल गए हो। अभी लाया साहब, अभी लाया साहब। कमरे में सुराही और गिलास रखने के बाद वो बच्चा अभी बर्तन साफ करने के लिए बैठा ही था कि फिर उसे कमरे से आवाज़ आई, कासिम, कासिम। जी आया साहब। कासिम भागा हुआ अपने आका के पास गया। आका कहते हैं कि मुंबई का पानी किस कदर ख़राब है, जाओ पारसी के होटल से सोडा ले आओ। बस भागे हुए जाओ, सख्त प्यास लग रही है। अपने आका की बात सुनकर वो बच्चा कहता है कि बहुत अच्छा साहब। भागा हुआ गया और पारसी के होटल से, जो घर से तकरीबन निस्फ मील के फासले पर था, सोडे की बोतल ले आया और अपने आका को ग्लास में डालकर दे आया। अब तुम जाओ, मगर इस वक्त क्या कर रहे हो? बर्तन साफ अभी तक नहीं हुए क्या? आका ने कहा। अभी साफ हो जाते हैं साहब, और हाँ, बर्तन साफ करने के बाद मेरे स्याह बूट को भी पॉलिश कर देना, मगर देखना एहतियात रहे, चमड़े पर कोई खराश ना आए, वरना। और कासिम को वरना के बाद का जुमला बखूबी मालूम था। बहुत अच्छा साहब, ये कहते हुए वो बावर्ची खाने में वापस चला गया और बर्तन साफ करने शुरू कर दिए। अब नींद उसकी आंखों में सिमटी चली आ रही थी, पलकें आपस में मिली जा रही थी, सर में जैसे सीसा उतर रहा था। ये ख्याल करते हुए कि साहब के बूट अभी भी पॉलिश करने हैं, कासिम ने अपने सर को ज़ोर से जुम्बिश दी
اور وہیں راگ الاپنا شروع کر دیا۔ جی آیا صاحب، جی آیا صاحب، ابھی بوٹ پالش ہو جاتے ہیں صاحب۔ مگر نیند کا طوفان ہزار بند باندھے پر بھی نہ رکا۔ اب اسے محسوس ہونے لگا کہ نیند ضرور غلبہ پا کر رہے گی، لیکن ابھی بھی برتنوں کو دھو کر انہیں اپنی جگہ پر رکھنا باقی تھا، اور یہ سب باتیں قاسم کو پریشان کر رہی تھیں۔ اسی وقت ایک عجیب خیال اس کے دماغ میں آیا۔ سوچنے لگا کہ بھاڑ میں جائیں برتن اور چولہے میں جائیں بوٹ، کیوں نہ تھوڑی دیر اسی جگہ پر سو جاؤں اور پھر چند لمحات آرام کرنے کے بعد۔ لیکن ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس کو لگا کہ یہ خیالات باغیانہ ہیں۔ اس نے ان خیالات کو جھٹکا ترک کر دیا اور پھر کام میں جٹ گیا۔ ناظرین، اس بچے پر اس قدر زور اور دباؤ تھا کہ وہ اپنی آرام کے لیے، اپنے سکون کے لیے کچھ لمحے کی سوچ کو بھی ترک کر دیتا تھا، اور برتنوں پر جلدی جلدی سے اس نے راکھ ملنا شروع کر دی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب نیند پھر غالب آئی تو اس کے جی میں آیا کہ ابلتا ہوا پانی ہی اپنے سر پر انڈیل لوں، اور اس طرح اس غیر مرئی طاقت سے جو اس کام میں حارج ہو رہی تھی، میں اس سے نجات پا جاؤں۔ مگر ننھے سے بچے کا اتنا حوصلہ نہ تھا۔ بسد مشکل منہ پر پانی کے چھینٹے مار مار کر اس نے سب برتنوں کو بالآخر صاف کر ہی لیا۔ یہ کام کرنے کے بعد اس نے اطمینان کا سانس لیا۔ اب وہ آرام سے سو سکتا تھا، اور نیند، وہ پیاری نیند جس کی وجہ سے اس کی آنکھیں اور دماغ اس شدت سے انتظار کر رہے تھے، اب بالکل نزدیک تھی۔ باورچی خانے کی روشنی گل کرنے کے بعد قاسم نے باہر برآمدے میں ہی اپنا بستر بچھایا اور لیٹ گیا، اور اس سے پہلے کہ نیند اسے اپنے آرام دہ بازوؤں میں تھام لے، اس کے کان بوٹ بوٹ کی آوازوں سے گونج اٹھے، اور سونے میں ہی وہ کہنے لگا، بہت اچھا صاحب، ابھی پالش کرتا ہوں صاحب۔ یہی بڑبڑاتا ہوا قاسم بستر سے اٹھا جیسے اس کے آقا نے اسے ابھی بوٹ روغن کرنے کا حکم دیا ہے۔ ناظرین، جن باتوں کا خوف ہمارے ذہن پر ہو، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ آوازیں ہمارے کانوں میں گونجتی رہتی ہیں، اور یہی قاسم کے ساتھ ہو رہا تھا۔ ابھی قاسم بوٹ کا ایک پیر بھی اچھی طرح پالش نہیں کر پایا تھا کہ نیند کے غلبے نے اسے وہیں سلا دیا۔ سورج کی خونی کرنیں اس مکان کے شیشوں سے نمودار ہوئیں۔ قاسم کی حیات میں ایک اور پرز مشقت باب کا اضافہ ہو گیا۔ صبح جب انسپکٹر صاحب نے اپنے نوکر کو باہر برآمدے میں بوٹوں کے پاس سوتا ہوا پایا تو اسے ٹھوکر مار کر جگاتے ہوئے کہا کہ یہ جانور کی طرح یہاں بے ہوش کیوں پڑے ہوئے ہو، اور مجھے خیال تھا کہ تم نے بوٹ صاف کر لیے ہوں گے۔ نمک حرام! ابے قاسم! جی آیا صاحب، جی آیا صاحب۔ قاسم کے منہ سے اتنا ہی نکلا تھا کہ اس نے اپنے ہاتھ میں بوٹ صاف کرنے کا برش دیکھا۔ فوراً ہی معاملہ سمجھتے ہوئے اس نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا کہ میں سو گیا تھا صاحب، مگر بوٹ ابھی پالش ہو جاتے ہیں صاحب۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جلدی جلدی بوٹ کو برش سے رگڑنا شروع کر دیا۔ بوٹ پالش کرنے کے بعد اس نے اپنا بستر تہہ کیا اور اسے اوپر کمرے میں رکھنے چلا گیا۔ قاسم بھاگا ہوا نیچے آیا اور اپنے آقا کے پاس کھڑا ہو گیا۔ آقا نے کہا، دیکھو آج ہمارے یہاں مہمان آئیں گے، اس لیے باورچی خانے کے تمام برتن اچھی طرح صاف رکھنا، فرش بھی دھلا ہوا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ تمہیں ملاقاتی کمرے کی تصویروں، میزوں اور کرسیوں کو بھی صاف کرنا ہوگا، سمجھے؟ مگر خیال رہے میری میز پر ایک تیز دھار چاقو پڑا ہوا ہے، اسے مت چھیڑنا۔ میں اب دفتر جا رہا ہوں، مگر یہ کام 2 گھنٹے سے پہلے ہو جانا چاہیے۔ بہت بہتر صاحب۔ انسپکٹر صاحب دفتر چلے گئے۔ قاسم باورچی خانہ صاف کرنے میں مشغول ہو گیا۔ 1.5 گھنٹے کی انتھک محنت کے بعد اس نے باورچی خانے کے تمام کام کو ختم کر دیا، اور ہاتھ پاؤں صاف کرنے کے بعد جھاڑن لے کر ملاقاتی کمرے کی طرف چلا گیا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ناظرین کہ جس چیز کے بارے میں کہا جائے کہ نہیں کرنا، ہم اسی کے متعلق متجسس ہو جاتے ہیں۔ لال ہاتھی کے بارے میں نہیں سوچنا تو لال ہاتھی ہی ہمارے دماغ میں ابھرتا ہے، اور ایسا ہی قاسم کے ساتھ بھی ہوا۔ وہ ابھی کرسیوں کو جھاڑن سے صاف کر ہی رہا تھا کہ اس کے تھکے ہوئے دماغ میں ایک تصویر سے کھنچ گئی۔ کیا دیکھتا ہے کہ اس کے ارد گرد برتن ہی برتن پڑے ہیں، اور پاس میں راکھ کا ایک ڈھیر سا لگ گیا ہے۔ اسے لگا جیسے ہوا زوروں پر چل رہی ہے، جس سے راکھ اڑ اڑ کر فضا کو خاکستر بنا رہی ہے۔ یکایک اس ظلمت میں ایک سرخ آفتاب نمودار ہوا،
جس کی کرنیں خون آشام برچیوں کی طرح برتنوں کے سینوں میں گھس گئی تھی۔ زمین خون سے شرابور ہو گئی، فضا خوشی کے کہکہوں سے معمور ہو گئی۔ قاسم اپنے خیالات میں یہ منظر دیکھ کر بہت گھبرا گیا اور اس وحشت ناک خواب سے بیدار ہو کر جی آیا صاحب، جی آیا صاحب کہتا ہوا پھر اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کی آنکھوں میں ایک اور منظر رقص کرنے لگا۔ اب اس کے سامنے چھوٹے چھوٹے لڑکے کوئی کھیل کھیل رہے تھے۔ دفتن آندھی چلنے لگی، جس کے ساتھ ہی ایک بدنما اور بھیانک دیو نمودار ہوا جو ان بچوں کو نگل گیا۔ قاسم نے خیال کیا کہ وہ دیو اس کے آقا کے ہم شکل تھا۔ گو قد و قامت کے لحاظ سے وہ اس سے کہیں بڑا تھا۔ اب اس دیو نے زور زور سے ڈکارنا شروع کر دیا۔ قاسم خوف سے سر سے پیر تک لرز گیا۔ ناظرین، کبھی کبھی کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ وہ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں وہ حقیقت کو غیر معمولی انداز سے جانچتے ہیں اور بیان کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ اکثر ہیلوسینیشن، ڈیلیوژن یا شدید غیر ترتیب سوچیں جنم لیتی ہیں، جو اکثر ان کی روزمرہ کے کاموں کو نارملی انجام دینے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہیں اور کبھی کبھی انسان کو ناکارہ بھی بنا دیتی ہیں۔ ننھا قاسم بھی شاید ایسی ہی اذیت سے گزر رہا تھا۔ ابھی تمام کمرہ صاف کرنا تھا اور وقت بہت کم رہ گیا تھا، چنانچہ قاسم نے جلدی جلدی کرسیوں پر جھاڑن مارنا شروع کر دیا۔ ابھی وہ کرسیوں کا کام ختم کرنے کے بعد میز صاف کرنے جا رہا تھا کہ اسے یکا یک خیال آیا، آج مہمان آ رہے ہیں، خدا معلوم کتنے برتن صاف کرنے پڑیں گے، اور یہ نیند کمبخت کتنی ستا رہی ہوگی، مجھ سے تو کچھ بھی نہ ہو سکے گا۔ یہ سوچتے وقت وہ میز پر رکھی ہوئی چیزوں کو پہنچ رہا تھا کہ اچانک اسے قلمدان کے پاس ایک کھلا ہوا چاقو نظر آیا۔ وہی چاقو جس کے متعلق اس کے آقا نے کہا تھا کہ بہت تیز ہے۔ چاقو دیکھنا تھا کہ اس کی زبان پر خود بخود یہ الفاظ جاری ہو گئے، چاقو، چاقو، تیز دھار چاقو۔ کچھ اور سوچے بغیر قاسم نے تیز دھار چاقو اٹھایا اور کچھ ہی دیر میں اس کی انگلی سے خون کی سرخ دھار بہہ رہی تھی۔ اب وہ شام کے وقت برتن صاف کرنے کی زحمت سے بہت دور تھا، اور نیند، پیاری نیند، اب اسے بآسانی نصیب ہو سکتی تھی۔ قاسم اس خون کی دھار کو دیکھ کر خوش بھی تھا اور منہ میں یہ گنگنا رہا تھا کہ نیند، پیاری نیند۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بھاگا ہوا اپنے آقا کی بیوی کے پاس پہنچ گیا، جو زنان خانے میں بیٹھی سلائی کر رہی تھی۔ وہ اپنی زخمی انگلی ان کو دکھا کر کہنے لگا، دیکھیے بی بی جی، ارے قاسم، یہ تو نے کیا کیا؟ کمبخت صاحب کے چاقو کو چھیڑا ہوگا تو نے۔ بی بی جی، بس میز صاف کر رہا تھا۔ یہ کہتے ہوئے قاسم ہنس پڑا۔ ابے ہنستا ہے؟ ادھر آ، میں اس پر کپڑا باندھ دوں۔ مگر اب بتا تو صحیح، آج برتن تیرا باپ صاف کرے گا؟ قاسم ان تمام باتوں کا کوئی اثر نہیں لے رہا تھا اور اپنی اس فتح پر زیر لب مسکرا رہا تھا۔ ناظرین، اس ننھے سے کم سن بچے کی یہ مسکراہٹ نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے چھپا ہوا ایک بہت گہرا درد ہے جو دل دہلا دینے والا ہے۔ انگلی پر پٹی بندھوا کر قاسم پھر کمرے میں گیا اور میز پہ پڑے ہوئے خون کے دھبوں کو صاف کرنے کے بعد خوشی خوشی اپنا کام ختم کر دیا۔ اب اس نمک حرام باورچی کو برتن صاف کرنے ہوں گے اور ضرور صاف کرنے ہوں گے، قاسم یہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا۔ اپنی اس فتح پر قاسم طوطے سے بھی باتیں کرنے لگا۔ شام کو مہمانوں کے جانے کے بعد انسپکٹر صاحب کی ڈانٹ بھی سنی، لیکن برتن دھونے سے اسے چھٹکارا مل گیا تھا۔ 3-4 روز تک وہ برتن صاف کرنے کی زحمت سے بچا رہا، مگر اس کے بعد انگلی کا زخم ٹھیک ہو گیا اور پھر وہی مصیبت نمودار ہو گئی۔ قاسم صاحب کی جرابیں اور قمیض دھو ڈالو۔ بہت اچھا بی بی جی۔ قاسم، اس کمرے کا فرش کتنا بدنما لگ رہا ہے، پانی لا کر ابھی صاف کر دو، دیکھنا کوئی داغ دھبا باقی نہ رہے۔ بہت اچھا صاحب۔ قاسم، شیشے کے گلاس کتنے چکنے ہو رہے ہیں، انہیں نمک سے صاف کرو۔ جی اچھا صاحب۔ قاسم، طوطے کا پنجرہ کس قدر غلیظ ہو رہا ہے، اسے صاف کیوں نہیں کرتے؟ ابھی کرتا ہوں بی بی جی۔ قاسم، ابھی خاکروب آتا ہے، تم پانی ڈالتے جانا، وہ سیڑھیوں کو دھو ڈالے گا۔ بہت اچھا صاحب۔ قاسم، ذرا بھاگ کے ایک آنا کا دہی تو لے آنا۔ ابھی چلا بی بی جی۔
5-6 रोज़ इसी किस्म के अहकामात सुनने में गुजर गए। कासिम काम की ज़्यादती और आराम के कहत से तंग आ गया था। हर रोज़ उसे निस्फ शब तक काम करना पड़ता और फिर अरल सुबह 4 बजे के करीब बेदार होकर नाश्ता के लिए चाय तैयार करना पड़ती। ये काम कासिम की उम्र के बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा था। लिहाजा कासिम को काम से बचने का तरीका आ गया था जो बहुत तकलीफ दे था और जिस पर इंस्पेक्टर साहब बहुत खफा भी थे। चुनांचे सज़ा की सूरत में उसे शाम का खाना ना दिया गया, मगर इसका कासिम को कोई दुख नहीं था। एक वक्त रोटी ना मिली, उंगली पर मामूली सा ज़ख्म आ गया, मगर बर्तनों का अंबार साफ करने से निजात मिल गई। ये सौदा उसे कुछ बुरा न लगा। चंद दिनों के बाद उसकी उंगली का ज़ख्म ठीक हो गया। अब फिर काम की वही भरमार शुरू। 15-20 रोज़ गधों की सी मुशक्क़त में गुजर गए। इस अरसे में कासिम ने बार बार इरादा किया कि वो खुद को तकलीफ़ पहुंचा ले। एक रोज़ बावर्ची बीमार पड़ गया। अब उसे हर वक्त बावर्ची खाने में मौजूद रहना पड़ता था। कभी मिर्चें पीसता, कभी आटा गूंथता, कभी कोयलों को हवा देता। गर्ज सुबह से लेकर आधी रात तक उसके कानों में अबे कासिम ये कर, अबे कासिम वो कर की सदाएं गूंजती रहती। बावर्ची 2 रोज़ तक ना आया। कासिम की नन्ही जान और हिम्मत जवाब दे गई थी, मगर सिवाय काम के और कोई चारा ना था। एक रोज़ उसके आका ने अलमारी साफ़ करने को कहा, जिसमें अद्वियात की शीशियाँ और मुख्तलिफ़ चीज़ें पड़ी हुई थीं। अलमारी साफ़ करते वक्त उसे दाढ़ी मुड़ने का एक ब्लेड भी नज़र आया। बस फिर क्या था, अब की बार ये नाकाबिले माफ़ी हरकत थी। जब इंस्पेक्टर साहब की बीवी ने कासिम की उंगली को तीसरी मर्तबा ज़ख्मी देखा तो फ़ौरन मामला समझ गई। चुपचाप उठी, कपड़ा निकाल कर उसकी उंगली पर बांध दिया और कहा कि कासिम, अब तुम हमारे घर में नहीं रह सकते। वो क्यों बीबी जी? ये साहब से दरियाफ्त करना, बीबी जी ने कहा। साहब का नाम सुनते ही कासिम का रंग और भी सफ़ेद पड़ गया। 4 बजे के करीब इंस्पेक्टर साहब दफ्तर से घर आए और अपनी बीवी से कासिम की नई हरकत सुनकर उसे फ़ौरन अपने पास बुलाया। क्यों मियाँ, ये उंगली हर रोज़ ज़ख्मी करने के क्या मायने हैं? कासिम खामोश खड़ा रहा। आका ने कहा कि तुम नौकर हो, ये समझते हो कि हम अंधे हैं और हमें बार बार धोखा दिया जा सकता है। अब अपना बोरिया बिस्तर दबाकर नाक की सीध में यहाँ से भाग जाओ। हमें तुम जैसे नौकरों की कोई ज़रूरत नहीं, समझे? नन्हा कासिम मगर साहब कहकर चुप हो गया। आका ने कहा कि साहब का बच्चा, भाग जा यहाँ से और तेरी बकाया तनख्वाह का 1 पैसा भी नहीं दिया जाएगा। अब मैं और कुछ नहीं सुनना चाहता। कासिम रोता हुआ कमरे से बाहर चला गया। तोते की तरफ हसरत भरी निगाहों से देखा। तोते ने भी खामोशी में उसे कुछ कहा और वो अपना बिस्तर लेकर सीढ़ियों से नीचे उतर गया। दफतन उसे कुछ ख्याल आया और भागा हुआ अपने आका की बीवी के पास गया और दर्द अंगेज़ आवाज़ में इतना कहा कि सलाम बीबी जी, मैं हमेशा के लिए आपसे रुखसत होता हूँ। वहाँ से रुखसत हो गया। खैराती अस्पताल में एक नौखेज़ लड़का दर्द की शिद्दत से लोहे के पलंग पर करवटें बदल रहा है। पास ही 2 डॉक्टर बैठे हैं। उनमें से एक डॉक्टर अपने साथी से मुखातिब हुआ और कहा कि ज़ख्म ख़तरनाक सूरत अख्तियार कर गया है, हाथ काटना पड़ेगा। बहुत बेहतर, ये कहते हुए दूसरे डॉक्टर ने नोटबुक में उस मरीज़ का नाम दर्ज कर लिया। एक चौबी तख्ती पर जो चारपाई के सरहाने लटकी हुई थी, मंदरजा झैल अल्फाज लिखे हुए थे। नाम मोहम्मद कासिम, वल्द अब्दुर्रहमान मरहूम, उम्र 10 साल। और नाजरीन, यहाँ पर ये दर्द भरा अफसाना अपने इख्तिताम को पहुँचता है। नाज़रीन, ये एक दर्दनाक लेकिन सबक आमोज़ अफसाना है। कभी कभी हम नौकरों के खुदा बन जाते हैं। ऐसा लगता है कि लफ्ज़ आका को भी बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल किया गया है। हमें नौकरों के साथ किस तरह का सलूक रवा रखना चाहिए, उनकी उम्र, ताकत और हैसियत के मुताबिक उनसे काम लेना चाहिए, कभी कभी हम ये भूल जाते हैं। यूनिसेफ और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक हमें चाइल्ड लेबर और चाइल्ड वर्क के दरमियान के फ़र्क को समझना भी ज़रूरी है। यानी वो काम जो बच्चे अपनी तालीम और सेहत को बरकरार रखते हुए
اپنے خاندان یا اپنی مدد کی مد میں کرتے ہیں چائلڈ ورک کہلاتا ہے، جبکہ ایسے کام جو تعلیم اور صحت پر منفی اثرات مرتب کریں چائلڈ لیبر میں شامل ہیں۔ تاہم 16 سال کی فارمل ایجوکیشن ہر بچے پر لازمی ہے، لہٰذا کسی بھی قسم کا کام اس عمر سے پہلے کرنے کے لیے بچوں پر جبر نہیں کرنا چاہیے۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق 2021 کو بین الاقوامی طور پر چائلڈ لیبر سے پاک سال کے طور پر دیکھا گیا ہے۔ گو کہ گزشتہ 10 سالوں کے دوران چائلڈ لیبر میں 38% کمی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود 152 ملین بچے ابھی بھی متاثرہ ہیں۔ یہ افسانہ ہمیں 10 سالہ بچے کی کہانی بتاتا ہے جو خود اذیتی کی لذت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ جب عمر سے زیادہ بوجھ ڈالا جائے تو بچے بغاوت کی کئی راستے تلاش کر لیتے ہیں، اور خود اذیتی دماغ میں ایک ہارمون ڈیولپ کرتی ہے جو وقتی سکون فراہم کرتی ہے، لیکن اسے دیر پا نتائج کے طور پر اگر سوچیں تو کسی بھی شخص پر بہت منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اگر ماں باپ ہوں تو اولاد کی ہر حرکت پر نظر رکھ سکتے ہیں، لیکن اس بچے کی کہانی میں یہ مالک اور نوکر کا معاملہ تھا، لہٰذا شاید اسی وجہ سے معاملے کی سنجیدگی کو سمجھا نہیں گیا۔ آج کا یہ افسانہ ہمیں بہت سے پیغامات دیتا ہے، ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں ان کی طرف ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، ہمیں اپنا رول کس طرح سے سر انجام دینا چاہیے۔ امید ہے آپ کو آج کا یہ افسانہ پسند آیا ہوگا۔ اپنا اور اپنے خاندانوں کا بہت خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔